बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान स्पीक्स के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, मीनार पाकिस्तान पर इस वक्त जो आपने मरियम नवाज शरीफ साहबा की तकरीर सुनी होगी, यकीनन तमाम टेलीविज़न स्क्रीन्स पर, तमाम मीडिया लाइव स्ट्रीम्स पर उनकी तकरीर नशर की गई। गो कि वो ये कहती हुई नज़र आई कि मीडिया को टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं उनके जलसे को ना दिखाने की और उनके जलसे को नाकाम दिखाने की कोशिशें की जा रही हैं, ऐसा उन्होंने ब्लेम किया। बट हम सब ने उनको ना सिर्फ सुना बल्कि देखा टेलीविज़न स्क्रीन्स पर। आपने भी यकीनन देखा होगा। व्यूअर्स, जो पॉइंट्स मैं यहाँ हाईलाइट करने जा रही हूँ उससे आपको आसानी से ये बात समझ आ जाएगी कि पीडीएम की जो मूवमेंट है ये अवामी हकूक़ के लिए नहीं चल रही है, इसमें सियासी मकासद कितने वाज़े हैं। मरियम नवाज़ की इसी स्पीच से मैं आपके गोशगुजार करूँगी कुछ ऐसे पॉइंट्स जिससे इनके सियासी मफाद की बू आप साफ महसूस कर सकेंगे। उन्होंने एज़ यूजुअल अपने तमाम तकरीर में एक बयानिया जो मैं, आप और हर ज़ी अकल इंसान, ज़ी शऊर इंसान बआसानी समझ सकता है, और वो वही था आपका कौमी इदारों के ख़िलाफ़ अपनाया गया लबुलहजा, वही जो मिस्टर नवाज शरीफ साहब ने पिछले काफ़ी अरसे से एक बयानिया अपनाया हुआ है कि हुकूमत जो है वो सेलेक्टेड है, इसके पीछे सेलेक्टर्स हैं। बार बार उन्होंने, हमने अपनी स्पीच में देखा कि बार बार उन्होंने ISI के चीफ का नाम लिया है, उन्होंने इदारों का नाम लिया है, और जो आज उन्होंने इंतहाई मुज़ाहिका ख़ेज़ बात की है व्यूअर्स, और वो ये मुज़ाहिका ख़ेज़ बात है कि वो अपनी इस बयानिए में किसी न किसी तरीके से अवाम को घसीटने की कोशिश कर रही हैं। उन्होंने बहुत ही मुज़ाहिका ख़ेज़ अंदाज से इमरान ख़ान को जो है वो मिस्टर ताबेदार खान का जो है वो लक़ब दिया है। ये एक नई चीज़ वो मार्केट में लेकर आई हैं इस वक्त, कि पहले वो सेलेक्टेड कहती थी, सेलेक्टेड हुकूमत कह रही थी, आज उन्होंने उनको मिस्टर ताबेदार कहा है। मिस्टर ताबेदार, मैं अपनी इस आगे जाके वीडियो में इनकी इसी बात को इनकी इसी एक ही बयान से गलत भी साबित कर दूँगी कि एक तरफ वो इमरान ख़ान को मिस्टर ताबेदार कह रही हैं और आवाम से पूछ रही हैं कि आपको पता है कि ताबेदारी वो किसकी कर रहे हैं, और दूसरी जानिब अपनी जोश तकरीर में वो ऐसी भी बातें कर गई हैं जिससे वो ये साबित होता है कि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो किसी की ताबेदारी नहीं कर रहे हैं। अगर वो किसी की ताबेदारी कर रहे होते तो यकीनन मरियम नवाज़ उन पे इस किस्म के एलिगेशन नहीं लगा रही होती। दूसरी जो इम्पॉर्टेंट बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो उनसे NRO मांग रहे हैं और वो उनकी पार्टी या नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उनको NRO नहीं देंगे। तो मरियम नवाज़ साहिबा, नवाज शरीफ साहब तो ताहयात नाअहल हो चुके हैं और आप भी सज़ा याफ्ता हैं। NRO तो आपको खान साहब नहीं दे रहे हैं, इसीलिए तो आप अवामी हकूक़ की बात करने के बजाय, अपोजिशन का रोल प्ले करने की बजाय इदारों को बीच में ला रही हैं। NRO तो आप लोगों को चाहिए, और आपको पता है कि खान साहब आपको NRO नहीं दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि मेरी सीट गिर जाए, मैं घर चला जाऊं, मुझे अपनी हुकूमत की फ़िक्र नहीं है, मैं इन चोरों को NRO नहीं दूंगा। और आप ये बयानियाँ दे रही हैं कि इमरान खान साहब को आपसे NRO चाहिए। इमरान खान साहब को तो अपनी सीट की परवाह ही नहीं है, वो तो ये कहते हुए बिल्कुल भी हिचकिचाते नहीं हैं कि वो NRO नहीं देंगे चाहे उनकी हुकूमत चली जाए। हमने बड़ी मरियम नवाज़ की तकरीर में मुज़ाहिका ख़ेज़ पॉइंट्स थे। उन्होंने ये कहा कि मीनार पाकिस्तान की बुलंदी से जो है वो अवाम दुश्मन को जो है वो अवाम ने फेंक दिया है। ये सब चीज़ें हमें तो नज़र नहीं आई कि मीनार पाकिस्तान की बुलंदी से अवाम ने जो है वो अवाम दुश्मन जो है वो खान साहब को उठाकर फेंक दिया है, ऐसा उन्होंने जो तासुर देने की कोशिश की। और ख़ुद ही कह रही हैं कि 2011 में जो PTI हुकूमत ने मीनार पाकिस्तान पर तब्दीली की शुरुआत की थी, वो जाली थी, वो जाली हुकूमत की शुरुआत हुई थी, उसका भी उन्होंने जिक्र किया। और साथ में ये भी कहती हैं कि उसका क्रेडिट जो है वो ISI के चीफ को जाता है। मरियम नवाज़ साहिबा एक तरफ तो ये भी कह रही हैं कि 2011 में तब्दीली शुरू हो गई थी, मीनार पाकिस्तान यहीं से शुरू हुई थी, जहां आज वो खड़ी होकर अपने लिए अवाम को की सपोर्ट मांग रही हैं, क्योंकि उनको और उनकी पार्टी को NRO चाहिए, उनको अपने सियासी मुस्तकबिल का तहफ़्फ़ुज़ चाहिए।
وہ وہاں کھڑی ہو کر یہ بات کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ 2011 میں یہاں سے تبدیلی کا سفر شروع ہوا تھا. اور آپ کو حیرت ہوگی آپ یہ ان کی اس بات کو سن کر کہ آپ ایک طرف یہ کہہ رہی ہیں کہ 2011 میں ان کا جو جلسہ تھا وہ ISI نے کروایا تھا, اور پھر آپ یہ بھی کہتی ہیں کہ 2013 کے الیکشن میں جو ہے وہ خان صاحب کو عبرتناک شکست کی بھی بات آپ کر رہی ہیں. اگر 2011 سے تبدیلی کی جو تحریک شروع ہوئی تھی وہ بقول آپ کے ISI اور ہمارے قومی اداروں کی سپورٹ پر تھی, تو 2013 کے الیکشن تو خان صاحب کو کلین سویپ کر جانا چاہیے تھے, جیت جانے چاہیے تھے. اس میں ان کو شکست کیسے ہو گئی؟ یہ 5 سال آپ کو کیسے مل گئے حکومت کرنے کے لیے؟ اور یہاں میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ مریم نواز صاحبہ, آپ اداروں کو جو بیچ میں لا رہی ہیں, آپ جو جن کی تابعداری کا لیبل خان صاحب پر لگا رہی ہیں, کیا یہی عوام یہ نہیں جانتی کہ نواز شریف صاحب کی سیاسی تربیت کہاں سے ہوئی, نواز شریف صاحب کا سیاسی کریئر کہاں سے سٹارٹ ہوا, نواز شریف صاحب کے پیچھے کون تھا, اور نواز شریف صاحب کس کی تابعداری کرتے رہے ہیں؟ آپ نے کہا ایک اور پوائنٹ جو انہوں نے بڑا اس پہ کہا کہ الیکشن کرپشن اور کا شور مچاتے رہے ہیں عمران خان صاحب, اور اب ان کا وہ نہیں ہے, وہ کرپشن کا جو شور مچاتے رہے ہیں, آج آپ انہی کیسز میں تو پھنس چکے ہیں آپ لوگ. آپ کو آج انہی سے تو رہائی چاہیے. آج آپ لوگوں کی ساری تگ و دو اسی کے لیے ہی تو ہے. تبھی تو آپ یہ کہہ رہی ہیں عوام سے کہ آپ کو جو ہے وہ کووڈ-19 سے نہیں, کووڈ-18 یعنی عمران خان سے خطرہ ہے. آج آپ اپنے سیاسی مقاصد کے لیے عوام کو یہ کہہ رہی ہیں کہ کووڈ-19 کا خطرہ نہیں ہے, آپ ماسک پہن کر آئیے, آپ کو تو کووڈ-18 یعنی عمران خان سے خطرہ ہے. یہ وہی مریم نواز ہیں ویورز, جنہوں نے کچھ عرصہ قبل جب جون میں کووڈ پیک پر تھا اور عمران خان صاحب کی حکومت نے مکمل لاک ڈاؤن سے انکار کر دیا تھا معاشی صورتحال کے پیش نظر, تو اسی اپوزیشن نے اور انہوں نے ہی کہا تھا کہ حکومت جو ہے وہ نااہل ہے, اور حکومت پر کافی تنقید کی تھی کہ وہ انسانی جانوں کے ساتھ کھیل رہی ہے. اور یہی اپوزیشن آج عوام کی سپورٹ کے لیے اس قدر وہ ہے کہ اس کو کووڈ-19 سے کوئی ڈر نہیں ہے. وہ عوام سے یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ جلسے جلوسوں میں ضرور شرکت کریں, بس صرف ماسک پہن لیں, اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ کووڈ-19 سے آپ کو خطرہ نہیں, کووڈ-18 سے خطرہ ہے, آپ کو عمران خان سے خطرہ ہے. تو میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب عمران خان صاحب جو ہے وہ جزوی لاک ڈاؤن کی بات کرے تو آپ تو مکمل لاک ڈاؤن کی بات کر رہی تھیں, اور آج جب آپ کو خود عوام کی سپورٹ چاہیے تو آج بھی ہم دوسری ویو کے زیر اثر ہیں, آج بھی عوام کی جانیں اتنی ہی خطرے میں ہیں, اور آپ نے ڈال رکھی ہیں, تو آج تو آپ کو یہ خطرہ محسوس نہیں ہو رہا, کیونکہ آج مقصد آپ کا ہے. ایک اور ناظرین جو سب سے امپورٹنٹ بات مریم نواز کی اسپیچ میں تھی وہ یہ تھی کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمارے جو مطالبات ہیں وہ بالکل جائز ہیں, ہم آزاد عدلیہ کی بات کرتے ہیں. انہوں نے ارشد ملک کو, جن کی ابھی کچھ دنوں قبل ہی کووڈ سے جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے تھے, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, ان کا بھی نام لینے سے وہ نہیں چونکی, اور انہوں نے کہا کہ ہم آزاد عدلیہ کا مطالبہ کرتے ہیں, ہم ارشد ملک والی عدلیہ کا مطالبہ نہیں کرتے. یعنی جو عدلیہ آپ لوگوں کے کیسز کو کھولے, جو عدلیہ آپ لوگوں سے آپ لوگوں کے کیسز سے بات کرے, وہ عدلیہ آزاد عدلیہ نہیں ہے, اور جو عدلیہ آپ کے حق میں فیصلے دے آپ کی نظر میں وہ عدلیہ آزاد عدلیہ ہے. تو کیا یہ طے مریم نواز اور مریم نواز کی پارٹی کرے گی کہ عدلیہ ارشد ملک والی ہونی چاہیے یا کسی اور جج کی ہونی چاہیے؟ اس کا مطلب تو یہی ہے کہ آپ تو پاکستان کے ہر ادارے کو انہوں نے ویورز 1 by 1 ISI, فوج, اسٹیبلشمنٹ, ایون انہوں نے جسٹس کھوسا کا نام بھی لیا ہے. سو ویورز ان دا لاسٹ جو مریم نواز کی سمری ہے وہ سمری یہ ہے کہ وہ جو ہے حکومت کی کارکردگی پر تنقید کم اور قومی اداروں پر تنقید زیادہ کرتی ہوئی ہمیں نظر آئیں. انہوں نے فوج, اسٹیبلشمنٹ, جسٹس, عدلیہ ان تمام کو رگیٹ ڈالا ہے, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ عوام کی جنگ لڑنے جا رہی ہیں, اور جب کہ ان کا کنسرن عوام تو ان کی اسپیچ میں کہیں تھا ہی نہیں نا. عوام کا کنسرن تو کبھی نواز شریف یا نون لیگ کی پالیسی یا ان کے شروع سے PTM کی اس کا حصہ رہا ہی نہیں ہے. ایسا رہا ہے کہ قومی اداروں سے ان کا ایک ٹکراؤ ہے, قومی اداروں سے ان کا ایک مقابلہ ہے, اور انڈائریکٹلی وہ یہ کہنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ یہ ادارے انٹرفیئر کریں اور ان کا اور حکومت کا کوئی پیچ اپ کرنے کی کوشش کریں. اپنا میسج وہ یہی دے رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں کہ لاہور نے فیصلہ دے دیا, جناب کے تابعدار خان صاحب تم کو جانا ہوگا, اور ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ لانگ مارچ کی تیاری کر لیں, لانگ مارچ کرنی ہوگی. لیکن مریم نواز صاحبہ
آپ نے تو خود 2011 کے جلسے کا بھی بتا دیا تھا کہ پی ٹی آئی نے وہاں سے جو اپنی تبدیلی کا آغاز کیا تھا وہی اسی مینار پاکستان میں، اور آج آپ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے خان صاحب کو جانے کا کہہ دیا ہے، اور آپ لانگ مارچ کی بات کر رہی ہیں۔ اگر یہ لانگ مارچ اور یہ بھی کامیاب نہ ہوئی تو پھر آپ کو سوچنا ہوگا، آپ کی سوچنے کی بات ہے کہ آپ کا سیاسی کیریئر کہاں ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ۔